कुफार मक्का, यहूदी और ईसाई, इन तीन गिरोह ने अल्लाह को मानने के बावजूद इनका ईमान नाकिस रहा। क्यों? यहूदियों ने कहा उज़ैर इब्नुल्लाह, उज़ैर बेटा है अल्लाह का। ईसाइयों ने क्या कहा? ईसा इब्नुल्लाह, ईसा बेटा है अल्लाह का। मुशरिकीन मक्का ने क्या कहा? ये मलाइका अल्लाह की बेटियां हैं। नऊज़ु बिल्लाह सुम्मा नऊज़ु बिल्लाह। अल्लाह की जात को उन्होंने अकेला, अल्लाह को अपनी जात में अकेला नहीं माना, तन्हा नहीं माना। किसी ने अपने नबी को बेटा बनाया, किसी ने मलाइका को अल्लाह की बेटियां बनाई। ये अल्लाह की जात का शिर्क है। जो नमाज पढ़े, रोजा रखे, हज करे, ज़कात दे, सदका दे, जिहाद करे, क़िताल करे, तमाम नेक अमाल कर ले, लेकिन वो अल्लाह को उसकी जात में अकेला तन्हा यकता न माने, तन्हा यकता अकेला न माने, तो उसकी कोई भी इबादत अल्लाह के यहां काबिल कबूल नहीं हो सकती। क्यों? ईमान का पहला स्टेप यह है। कुफार मक्का ने पूछा था, अपने अल्लाह का तारुफ करवाइए, अपने रब के बारे में बताइए, वो किस जिन्स का है, वो चांदी का है, सोने का है, क्या है, कैसा है? तो अल्लाह का तारुफ क्या है? कुल हुवल्लाहु अहद। नबी इनको कहो अल्लाहु अहद, अल्लाह एक है, अल्लाह एक है। सैयदना बिलाल मक्के की गलियां, तपता हुआ रेत, सीने पे पत्थर, जालिम मार रहे हैं, कुफार मार रहे हैं, जुबान मुबारक हिल रही है, अहद अहद अहद, वो अकेला है, वो एक है, वो एक है, कोई उसमें से नहीं निकला, वो किसी में से नहीं निकला, कोई उसमें हलूल नहीं करता, वो किसी में फना नहीं होता, कोई उसमें फना नहीं होता, वो अपनी जात में अकेला है। जो अल्लाह को उसकी जात में अकेला मानता है, तन्हा मानता है, यकता मानता है, इसका ईमान का पहला स्टेप दुरुस्त है। और जिसने अल्लाह को उसकी जात में अकेला नहीं माना, कच्चा चढ़वांग मदीना, डिस्से कोट मिठड़ बैतुल्ला, जाहिर दे विच पीर फरीदुन, बातिन दे विच अल्लाह। जाहिर दे विच पीर फरीदुन। आप जब कोट मिठन जाओगे, बाबा फरीद के दरबार पे जाओगे, जाहिर दे विच पीर फरीदुन, बजाहिर बाबा फरीद होगा, बातिन दे विच अल्लाह। बाबा फरीद को देखकर धोखा ना खाना, हकीकत में वो अल्लाह के रूप में दुनिया में आया है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। वही जो मुस्तवी अर्श था, खुदा होकर उतर पड़ा मदीने में मुस्तफा होकर। इन्होंने अल्लाह को उसकी जात में अकेला नहीं माना। मैं रब के घर में अपने अल्लाह से डर कर कहता हूं, अल्लाह की कसम खाकर कहता हूं, जो शख्स अल्लाह को उसकी जात में तन्हा यकता तस्लीम नहीं करता, रब्बे मोहम्मद की कसम, उसका कोई अमल अल्लाह के दरबार में कबूल। मैं मिसाल देके समझा दूं आपको, अल्लाह के लिए आला मिसाल। आप मर्दों की गैरत यह है कि वो अपनी इज्जत में किसी की शराकत बर्दाश्त कर लेते हो? हाथ उठाएं जो कहते हम कर लेंगे। कोई नहीं करते? ये गैरतमंद होने की दलील है। इमामुल अंबिया ने पूछा था ना, अगर तुम अपनी बीवी के साथ किसी गैर मर्द को देखो क्या करोगे? सैयदना सअद ने कहा था वल्लाहि लअक़तुलन्नहुमा, दोनों की गर्दनें उड़ा दूंगा, दोनों की गर्दनें उड़ा दूंगा। सहाबा ने हैरत से देखा, आपने फरमाया सअद की गैरत पे ताज्जुब ना करो, अना अग़यरु मिन सअद, मोहम्मद की गैरत तो सअद से भी ज्यादा है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और रब की गैरत मोहम्मद से भी ज्यादा है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये सहाबा की गैरत थी जो अपनी बीवी को गैर मर्दों के साथ बर्दाश्त। हमारी गैरत काफी डाउन हो चुकी है। हम पांडा मार्केट के गेट पर अपनी बेगम को उतारते हैं, जा शॉपिंग कर ले तो मैं वेला होके तेनू ले लांगा, कोई गल नहीं, जाओ फिर लो, भेड़ बकरी हो, चर लो, वापिस फारिग हो जाओगी, पेट भर जाएगा, आगे ले जाऊंगा। बीवियां बड़ी शौक से कहती हैं मेरा जो है ना वो बहुत अच्छा है, घर की सारी शॉपिंग मैं ही करके लाती हूँ। मौलवी साहब है, उनको तो खरीदना भी नहीं आता, मैं ही खरीद के लाती हूँ। ये दयूस और बेगैरत है जो तुझे गैर मर्दों से मुंह मारी के लिए छोड़ देता है। गैरतमंद बर्दाश्त नहीं करता, उसकी इज्जत, उसकी गैरत, गैर मर्द। और इन बेगैरतों का हाल क्या होता है? घर से निकलती हैं तो नकाब करके निकलती हैं, कपड़े वाले की दुकान पे जाती हैं, उसने भी कपड़ा लटकाया हुआ होता है,
مردوں کے بینچ ادھر ہیں، عورتوں کے ادھر ہیں. وہ پردہ کھینچ دیتا ہے کہ بڑی باحیا باشرم عورت آ کر بیٹھی ہے، اور یہ پردے کے پیچھے بیٹھتے ہی فوراً نقاب نیچے کرتی ہے. کہتے ہیں آپ بڑے عرصے کے بعد آئی ہیں. جی میں کچھ مصروف تھی. یہ سوٹ دکھائیے، یہ تو 600 روپے کا ہے. پہلی دفعہ تو میں 400 کا لے گئی تھی. اچھا کوئی بات نہیں، آپ لیٹ آئی ہیں نا، بہت عرصے بعد آئی ہیں، ہم ڈسکاؤنٹ دیتے ہیں، آپ 450 میں لے جائیں. وہ لاتی ہے اور خاوند کو غصے سے کہتی پچھلی دفعہ آپ 900 کا لے کر آئے تھے، میں 450 کا لائی ہوں، آپ کو تو شاپنگ کرنی بھی نہیں آتی. لیکن یہ نہیں بتاتی کہ میں اس بے غیرت کے سامنے اپنا چہرہ ننگا کر کے بیٹھی تھی. میں نے اس سے نرم لہجے میں لوچ میں گفتگو کی تھی. میں نے اس کو پرانے گاہک ہونے کے کئی بار ذکر کیا تھا. ہم آپ کے پرانے کسٹمر ہیں، اکثر آپ کے پاس آتے رہتے ہیں. اس ساری بے غیرتی پر تو 400 روپے کا ڈسکاؤنٹ کروا کے آئی ہے. رب محمد کی قسم، مواحد مومن غیرت مند بندہ 1000 روپے کا خسارہ کر سکتا ہے، اپنی بیوی کو غیر مردوں سے ایسے بات کرنے کی اجازت نہیں دیتا. غیرت پیدا کیجئے، دیوس نہ بنے. اپنی بیویوں سے لڑنے والوں، دیور کے ساتھ بیٹھ کر روٹی کیوں نہیں کھاتی؟ جیٹ کے کمرے میں کھانا کیوں نہیں دے کر آتی؟ میرے دوستوں کے ساتھ پکنک اٹینڈ کرنے کے لیے میرے ساتھ چل کر کیوں نہیں جاتی؟ اگر کوئی ایسا نہیں کرتی وہ غیرت مند ہے، اور جو ایسا کرواتا ہے وہ دیوس اور بے غیرت ہے. ایک شخص شادی کرنا چاہے اور جس لڑکی سے اس کا معاملہ طے ہو رہا ہو شادی کا، وہ اس کی منگیتر ہونے والی بیوی، وہ فون کر کے کہے جی ماشاءاللہ ہماری شادی ہونے والی ہے، لیکن میں پہلے آپ کو ایڈوانس بتا رہی ہوں، مہینے کے 30 دنوں میں سے 29 دن میں آپ کی زوجہ رہوں گی، آپ کی بیوی رہوں گی. ایک دن کے لیے میں اپنے سابقہ منگیتر کے پاس بھی جایا کروں گی، ان سے بھی ہیلو ہائی کرا کروں گی. میرے کزن تھے، وہ ہماری بڑی دوستی تھی. یہ جنت سے نازل ہوئی حور ہو، شادی کر لو گے؟ جی نہیں کرو گے؟ کیونکہ جہاں تو کہہ رہے نا میں نے ایک دن جانا، دفع ہو مر، وہیں پہ زندگی گزار دے، مجھے تیری ضرورت نہیں ہے. آپ کی غیرت ہے، آپ اپنی عزت میں کسی کی شراکت برداشت نہیں کرتے. ایک اور مثال سے سمجھ لیں. آپ آئے گھر میں، بیگم سے کہا کھانا لے کر آؤ. محترمہ کھانا لے کر آئی، پہلا لقمہ لگا کے آپ کی سی نکل گئی. مرچیں اتنی تیز تھی، آپ نے غصے سے دیکھا، اس نے کہا غلطی ہو گئی معاف کر دینا، غلطی ہو گئی معاف کر دینا، آئندہ نہیں کروں گی، آج معاف کر دو. آپ کہتے ہیں جاؤ معاف کیا. جوتے لے کر آؤ، وہ جی میں پالش نہیں کر سکی، غلطی ہوگی معاف کر دو، آئندہ غلطی نہیں ہوگی، جاؤ معاف کیا. کپڑے لے کر آؤ، جی میں استری نہیں کر سکی، بچے رو رہے تھے، گھر کا کام کرنا تھا، معاف کر دو، آئندہ نہیں کروں گی، جا معاف کیا. وہ غلطیاں کر رہی ہے، آپ معاف کر رہے ہو، معاملہ ختم ہو گیا. وہ آپ کے ساتھ بیٹھ گئی، کہنے لگی جی ماشاءاللہ آج آپ جب ڈیوٹی پر گئے تو گھر کا مین گیٹ کھلا رہ گیا. اچانک میری جب نظر اٹھی، میں نے باہر دیکھا ایک نوجوان گزر رہا تھا. ماشاءاللہ پیارے تو آپ بھی بہت ہیں، لیکن کاٹ او بھی نہیں سی. میرے دل کو لگ گیا، وہ بہت اچھا لگا، خوبصورت. میں آپ کا انکار نہیں کر رہی، میں آپ کی توہین نہیں کہ آپ بہت پیارے ہیں، لیکن او بھی واہ واہ سی. کیا خیال ہے؟ اب برداشت کر لو گے؟ غیرت ہوگی تو بازو مروڑ کے چل نکل کرو. وہ کہے گی جی معاف کر دے، وہ کہنا ہون نہیں معافی. وہ جی مرچا والی کرتی سی، کہنا جیڑا ساڑ مینوں ہون لگا ہے ہون معافی. اب معافی نہیں ہے. کیوں؟ آپ کی غیرت، کسی کی شراکت برداشت. اللہ کے لیے اعلی مثال مسئلہ آپ کے دلوں میں اتارنے کے لیے سمجھایا ہے. اللہ اپنی ذات و صفات و عبادت میں کسی کی شراکت برداشت. جب آپ کی بیگم نے یہ کہا، اب آپ کو نہ اس کی خدمت یاد آئے گی، نہ اس کے کپڑے دھونے یاد آئیں گے، نہ جوتی کی پالش یاد آئے گی، نہ بچوں کی خدمت. آپ کو کہ سارا برباد، اس نے میری عزت میں کسی اور کو شریک کر لیا. میرے اللہ کے لیے اعلی مثال، جب انسان اللہ کی ذات میں، اس کی صفات میں، اس کی عبادت میں کسی اور کو شریک بناتا ہے تو پھر نمازیں برباد، روزے برباد، حج برباد، زکات برباد، جہاد برباد، قتال برباد، مارکے برباد. وہ انسان ہمیشہ کے لیے جہنم میں داخل ہو جاتا ہے. مالک کا اعلان ہے ان اللہ وہ لوگوں بے شک اللہ تعالی لا یغفر ان یشرک بہ، مالک کبھی معاف کرے گا نہیں. یہ امپاسبل ہے، ناممکن ہے، مستحیل ہے. اللہ اپنے ساتھ شرک کرنے والے کو معاف کر دے، اس کا ٹھکانہ ہمیشہ کی آگ ہے. آئیے میں چند مثالیں آپ کو دے کر ذات کے شرک کو واضح کرتا ہوں. یہ ہمارے ہاتھ میں کتاب